السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وَمَنْ أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ
وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. کاش میں تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا. پھر کہیں ایک بار سبحان اللہ. کاش میں تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا, تیرا قدم منور میرے سینہ پہ پڑا ہوتا. کاش میں تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا اور تیرے راستے میں گرا آخری سانس لینے کے لیے, اور جاتے جاتے میں تیرا چہرہ تکتا ہوتا, اور تیرے جسم اطہر سے خون صاف کرنے کے لیے ماں ختیجہ کے میں خاتن والا چیتھڑا ہوتا. کاش میں تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا, تیرا قدم منور میرے سینہ پہ پڑا ہوتا, اور تیری ختم نبوت کے لیے کوئی مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرتا, تیری ختم نبوت کے لیے کوئی مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرتا, اور میرے خون کا ہر قطرہ تیرا نام بولتا ہوتا, میرے خون کا ہر قطرہ تیرا نام بولتا ہوتا, اور تو حشر میں اپنے قاری کو کہے کہ میرا غلام آیا ہے. کاش یہی حرف میرے نام میں تیرے نام میں لکھا ہوتا, کاش نہ تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا, تیرا قدم منور میرے سینہ پہ پڑا ہوتا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تمام قسم کی حمد و ثنا, تعریفات, تمجیدات, کبریائی, بڑائی, یکتائی اور شہنشاہی اس ایک اللہ رب العالمین کے واسطے
جو وحدہ لا شریک ہے، لم یلد ہے ولم یولد ہے، بے پرواہ بادشاہ ہے۔ درود و سلام آقائے دو جہاں، امام الاولین امام الاخرین، سیدنا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ صاحبوں اور عزیز ساتھیوں، قابل صد احترام، واجب الاحترام بزرگوں، بھائیوں اور عزیز دوستوں، میری معززات مکرمات اسلامی ماؤں اور بہنوں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے آج کے خطبے کا عنوان حضور علیہ السلام کے معجزات، آپ علیہ السلام کی ذات کی برکات۔ جہاں تک حضور علیہ السلام کے معجزات کا تذکرہ کیا جائے تو میں جب اس موضوع کو ریسرچ کرنے لگا تو مجھے یہ بات معلوم ہوئی کہ حضور علیہ السلام کی ذات ہی ایک معجزہ ہے۔ سبحان اللہ، حضور علیہ السلام کی ذات ہی معجزہ ہے۔ آپ کا دیکھنا معجزہ، آپ کا بولنا معجزہ، آپ کی گفتگو معجزہ، آپ کے ہاتھوں کی پکڑ معجزہ، آپ کی مسکراہٹ معجزہ، آپ کی زندگی۔ آپ نے اس موضوع کو اگر آپ نے پہلے سماعت کی ہے تو چند واقعات جو روایتاً آپ کو سنائے جاتے ہیں، لیکن میں آج ہٹ کے آپ کے سامنے وہ باتیں جو شاید آپ نے پہلی مرتبہ سنی سننے کے لیے جا رہے ہیں، بڑی تیاری کے ساتھ آپ کے لیے میں وہ تلاش کر کے لے کر آیا ہوں کہ حضور علیہ السلام کی زندگی آپ دیکھیں تو آپ کی زندگی معجزہ ہے۔ اور اس کی ایک ہی مثال دیتا ہوں، آپ علیہ السلام نے 40 سال کا عرصہ مکہ کی دھرتی پر گزارا ہے۔ اس 40 سال کے عرصے کے بعد حضور علیہ السلام نے تمام لوگوں کو جمع کر کے ایک دعویٰ کیا ہے، حضور نے ایک سوال کیا ہے، پوچھا ہے کہ بتاؤ میں نے تمہارے درمیان 40 سال کا عرصہ گزارا ہے، بچپن میرا تمہارے درمیان گزرا ہے، لڑکپن میرا تمہارے درمیان گزرا ہے، جوانی تمہارے درمیان گزر رہی ہے، 40 سال کا عرصہ یارو بڑا عرصہ ہوا کرتا ہے، آج اگر ہم یہ سوال اگر میں کہوں کہ کوئی اٹھ کے کرے تو ہم نہیں کر سکتے، ہم اپنی زندگی کے 20 سال کا 30 سال کا عرصہ تو درکنار ایک دن کسی کے سامنے گزارو، وہ آپ کی 20 غلطیاں آپ کو بتائے گا کہ بھائی صاحب آپ کا دیکھنا اچھا نہیں ہے، آپ کا بولنا اچھا نہیں ہے، آپ کا انداز اچھا نہیں ہے، آپ کا چال چلن اچھا نہیں ہے، آپ کے اندر یہ بھی خامی ہے اور یہ بھی خامی ہے۔ ایک دن کا امتحان ہم نہیں دے سکتے، یہ حضور علیہ السلام کی زندگی ہے نا، کہ آپ علیہ السلام نے اتنا بڑا سوال کر دیا ہے کہ میں نے تمہارے درمیان 40 سال کا عرصہ گزارا ہے، بتاؤ کیسے پایا ہے تم نے مجھے۔ تو وہ جو حضور کو مانتے نہیں ہیں لیکن حضور کو جانتے ہیں اور بول کر کے کہنے لگے کہ جربنا کا مرارا ما وجدنا کا الا صادقا و امینا، ہم نے آپ کو بارہا مرتبہ آزمایا ہے، ہم نے آپ کو سچا ہی پایا ہے، امانت دار ہی پایا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، آزمایا ہے ہم نے، کئی مرتبہ اپنی امانتیں رکھوا کر کے آزمایا ہے۔ آج تو ٹکے ٹکے پر ایمان بک جاتا ہے نا، حضور علیہ السلام کو جو نہیں بھی مانتا تھا وہ بھی جانتا تھا کہ سچ بولتے ہیں، کبھی زبان اطہر سے جھوٹ نہیں نکلا۔ آپ کی جوانی کی مثالیں دیا کرتے ہیں اور آپ کی قسمیں اٹھایا کرتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، آپ کی زندگی معجزہ ہے۔ اور آؤ میں تو کہا کرتا ہوں
کہ آپ کی بات بھی معجزہ ہے، جیسے آپ کی ذات معجزہ ویسے آپ کی بات معجزہ۔ حضور علیہ السلام کائنات میں وہ واحد ہستی ہیں کہ جو اپنی مرضی سے بولتے نہیں ہیں جب تک آسمانوں سے وحی کا نزول نہیں ہو جاتا۔ یہ میرے نبی کا معجزہ ہے۔ حضور علیہ السلام کا اخلاق بھی معجزہ کہ بڑے بڑے لوگوں نے میرے نبی کا اخلاق دیکھا، اپنے ہتھیار پھینک کر کے عرض کرتے ہیں محبوبہ آپ کے اخلاق نے ہمیں آپ کا غلام بنا دیا ہے۔ یہ میرے نبی کا اخلاق معجزہ اور میرے نبی کا پسینہ معجزہ۔ سبحان اللہ، میں حضور کی ذات کا آغاز کروں تو کہاں سے کروں؟ حضور علیہ السلام کی پسینہ آپ کا معجزہ۔ اور کسی نے پوچھا تھا نا حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم سے، اور یار عبداللہ تیرے پاس تو آنکھیں نہیں ہیں، ہمارے پاس تو آنکھیں موجود ہیں، ہم تو دیکھ لیتے ہیں وہاں پر حضور موجود ہیں، ہم چل کر کے حضور کی مجلس میں پہنچ جاتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں ہمارے پیچھے پیچھے تو بھی حضور کی مجلس میں آ جاتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم نے کہا تھا اگر سن کے لطف آئے تو اونچی سبحان اللہ بولیے گا، ورنہ نہ بولیے گا۔ آپ فرماتے ہیں یارو مجھے حضور کو تلاش کرنے کے لیے آنکھوں کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، مجھے مدینہ کی گلیاں بتا دیتی ہیں کہ یہاں سے مصطفیٰ گزر کر کے گئے ہیں۔ سبحان میرے نبی کا پسینہ معجزہ، میرے نبی کا سینہ معجزہ، میرے نبی کا مدینہ معجزہ۔ آپ کا شہر ہے تو آپ کے شہر کے ارد گرد اللہ نے فرشتوں کے پہرے لگا دیے ہیں قیامت تلک کے لیے، کوئی فتنہ آپ کے شہر میں داخل ہی نہیں ہو سکتا۔ یہ میرے نبی کا شہر ہے، حضور کا شہر معجزہ۔ اور آؤ حضرات گرامی قدر، آپ علیہ السلام کی ذات پوری کی پوری، جہاں پر حضور موجود ہیں حضور کی ذات معجزہ ہے، آپ جہاں پر موجود ہیں۔ اور کہا تھا نا کفار نے اگر آپ سچے ہیں تو آپ اپنے رب سے کہ یہ عذاب نازل کرے، تو کائنات کے شہنشاہ نے کہا تھا کہ نہیں، آپ موجود ہیں، آپ کی ذات موجود ہے جس کی وجہ سے عذاب نازل نہیں کر رہا، آپ کی وجہ سے عذاب نازل نہیں ہو رہا۔ حضرات گرامی قدر، آپ علیہ السلام کے ہاتھ مبارک سے، آپ علیہ السلام کے لب مبارک کی برکات، آپ علیہ السلام کی ذات مبارک کی برکات، آپ علیہ السلام کے انداز کا معجزہ۔ آئیے دیکھیے بات کا آغاز کرتے ہیں۔ نبی علیہ السلام، سنن ابی داود کی روایت ہے، آپ علیہ السلام کی دعوت کر دی ایک صحابیہ نے، آپ علیہ السلام دعوت پر تشریف فرما ہوئے، آپ کے سامنے گوشت پیش کیا گیا، آپ علیہ السلام اس گوشت کو تناول فرمانے لگے، آپ نے لقمہ بنایا، لقمہ بنا کر کے آپ اس لقمے کو اپنے منہ مبارک کے قریب لے کر کے آئے، آپ علیہ السلام نے وہ لقمہ اپنے منہ مبارک میں ڈالا نہیں، آپ نے لقمہ وہیں سے واپس رکھ دیا، حضور علیہ السلام کے لب ہلے، آپ فرماتے انی اجد لحم شاتن، مجھے یہ تو معلوم ہے کہ یہ گوشت بکری کا گوشت ہے، وقد اخذت بغیر اذن اہلھا، لیکن یہ بات یاد رکھو یہ گوشت جو ہمارے سامنے پیش کیا گیا ہے، یہ گوشت یہ بکری اپنے مالک کی اجازت کے بغیر، اس کے مالک کی اجازت کے بغیر اس بکری کو ذبح کر کے ہمارے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ صحابہ کرام نے اس خاتون کے سامنے یہ بات رکھی، صحابیہ کے سامنے بات رکھی کہ حضور فرما رہے ہیں یہ گوشت جو آپ نے دعوت کے طور پر ہمارے سامنے پیش کیے، اس گوشت کو بغیر اجازت کے ذبح کیا گیا ہے۔ وہ خاتون کہنے لگی بالکل بات اسی طرح درست ہے، میں
میں نے حضور علیہ السلام کی دعوت کر دی، حضور کو دعوت کا پیغام بھیج دیا، میں نے اپنے خادم کو بھیجا جاؤ بکری کا گوشت تلاش کر کے لے کر کے آؤ۔ بازار گیا تو گوشت میسر نہ تھا، گوشت ملا کوئی نہیں، ہم نے بڑا تلاش کیا لیکن گوشت جب نہ ملا تو میں نے اپنی پڑوسن سے کہا آپ کے گھر میں ایک بکری موجود ہے، آپ کو بکری ہمیں بیچ دیجئے۔ میری پڑوسن کہنے لگی کہ یہ اس بکری کا مالک میرا شوہر ہے، میرے سر کا تاج ہے، وہ تو گھر میں موجود کوئی نہیں، اس کی اجازت کے بغیر بھلا میں بکری آپ کو کیسے دے سکتی ہوں۔ میں نے اصرار کیا کہ حضور کو میں دعوت دے چکی ہوں، حضور تشریف لانے والے، میں نے کھانا تیار کرنے، آپ یہ بکری مجھے دے دیجئے، آپ بعد میں ان کو بتا دیجئے گا۔ اس نے کہا اگر آپ اصرار کرتی ہیں تو پھر یہ بکری آپ لے کر کے چلے جائیے۔ آپ کو عرض کرتی آقا بالکل اسی طرح بات ہے، مالک سے اجازت نہیں لی گئی ہے۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جاؤ مدینہ کے یتیموں مسکینوں غریبوں اور ضعیفوں کے درمیان اس گوشت کو بانٹ دیا جائے۔ میں محمد اس گوشت کو کھانا بھی گوارا نہیں کرتا کہ جس بکری کو اس کی مالک کی اجازت کے بغیر ذبح کیا گیا ہو۔ صبح یہ میرے نبی کا معجزہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے لقمہ اپنے منہ مبارک میں لیا کوئی نہیں، آپ نے وہیں پر رکھ دیا۔ یہ میرے نبی کا علم ہے، کائنات کے پروردگار نے عطا کی ہے۔ حضرات گرامی قدر، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کون ابو ہریرہ؟ جن کو 5000 سے زیادہ احادیث حضور علیہ السلام کی یاد ہیں، آپ علیہ السلام کے سب سے لائق اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کے شاگرد ہیں، آپ کے طالب علم ہیں، اتنی تڑپ ہے حدیث کو سننے کی، اتنی تڑپ ہے حدیث کو یاد کرنے کی، اتنی تڑپ ہے حضور علیہ السلام کے فرامین کو جمع کرنے کی کہ آپ کوئی بھی کام نہیں کرتے، اصحاب صفہ کے درمیان آپ موجود رہتے ہیں، بیٹھے رہتے ہیں، تشریف فرما ہوتے ہیں، حضور علیہ السلام کی مجلس کو تلاش کرتے ہیں، آپ علیہ السلام کے ہر بیان کو نوٹ کر لیتے ہیں۔ آخر کار کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا کہ آپ بھوک کی شدت سے بے ہوش ہو جاتے، صحابہ کہتے ابو ہریرہ آپ کوئی کام کاج کیوں نہیں کر لیتے، آپ کو کھانے پینے کا اہتمام کیوں نہیں کر لیتے؟ تو حضرت سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں یارو اگر میں کام کرنے کے لیے بازار چلا گیا میں اپنے نبی کے فرامین کو کیسے جمع کروں گا، اور میرے نبی کی حدیث رہ جائے گی، میرے نبی کی بات رہ جائے گی، میں اپنے نبی کی مجلس کو چھوڑ کر کے نہیں جانا چاہتا۔ ایک روز نہ حضرت ابو ہریرہ کو بھوک کی بڑی شدت نے ستا دیا، بڑی بھوک لگ گئی ہے، آپ نہ صحابہ کرام کے پاس جاتے ہیں، کبھی کسی صحابی کے پاس جا کر کے نہ اب مانگتے تو نہیں ہیں لیکن انداز اختیار کرتے ہیں اور جا کر کے نہ یہ آیت پڑھتے ہیں وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ او میرے یار بتا تو صحیح اس آیت کا کیا معنی ہے؟ دوسرے کے پاس جاتے ہیں، ذرا بتاؤ اس آیت کا کیا معنی کیا ہے آیت کا؟ کہ وہ مسکین و ضعیفوں کو کھانا کھلانا ان کا پسندیدہ مشغلہ تھا، تو یہ آیت کا ترجمہ معلوم ہے، لیکن صحابی کے پاس جاتے ہیں ذرا بتاؤ نا اس کا معنی کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں یار ابو ہریرہ تو سب سے زیادہ پڑھنے والا شاگرد ہے، تجھے اس آیت کا زیادہ معنی مفہوم زیادہ معلوم ہے، کسی کو بھی پتا نہ چلا وہاں سے حضور تشریف فرما ہوئے، جا کر کے حضور سے عرض کرتے آقا بتلائیے تو صحیح نا۔ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، ذرا اس آیت کا معنی کیا ہے؟ حضور نے حضرت ابو ہریرہ کی طرف دیکھا، آپ فرماتے ہیں یار ابو ہریرہ کیسی باتیں کرتے ہو، سیدھے سیدھے کہو نا آقا آج مجھے بھوک نے ستا رکھا ہے، آج مجھے بھوک لگی ہوئی ہے، آجا ابو ہریرہ
میرا بیٹھ جا میرے پاس، ابھی بندوبست کر دے، اللہ ابھی بندوبست کر دیتا ہے۔ آپ تشریف فرما ہوئے نا، ایک صحابی آئے، آ کر کے نا ایک دودھ کا پیالہ لے کر حاضر ہوئے، آقا آپ کے لیے دودھ لے کر آیا ہوں۔ آپ فرماتے ہیں ابو ہریرہ دیکھ تیرے کھانے پینے کا اہتمام ہو گیا ہے۔ آپ نے وہ دودھ کا پیالہ حضرت ابو ہریرہ کے ہاتھوں میں تھما دیا۔ حضرت ابو ہریرہ سے فرمایا ابو ہریرہ آپ نے نہیں پینا ہے، جاؤ اصحاب صفا میں جتنے طالب علم پڑھ رہے ہیں سب کو دودھ پلا کر گیا۔ سبحان اللہ، اے طالب علموں کی خدمت کرنا، طالب علموں کو کھانا اور پینا پلانا، یہ حضور کی سنت ہے۔ سبحان اللہ، اصحاب صفہ میں کلاس لگی ہوئی، وہ دودھ کا پیالہ حضرت ابو ہریرہ لے کر کے جا رہے ہیں، کبھی دودھ کی طرف دیکھتے ہیں، کبھی اصحاب صفہ کی طرف دیکھتے ہیں، اور سوچتے ہیں ابو ہریرہ بھوک تو تجھے لگی ہے، بھلا اب کیا ملے گا، ایک ایک گھونٹ آئے گا اور دودھ کا پیالہ ختم ہو جائے گا۔ تمام اصحاب صفہ کو پلایا اس دودھ کو، اور جب دودھ کا پیالہ دیکھا تو پیالہ اسی کی طرح بھرا بھرا نظر آیا۔ آ کر حضور کی خدمت میں پیش کیا، آقا اب آپ پیجئے نا۔ آپ فرماتے ہو یا ابو ہریرہ، یا ابا ہریرہ، اشرب یا ابا ہریرہ، ابو ہریرہ تجھے زیادہ بھوک لگی ہے، تو پہلے دودھ کو پی۔ ارے میں قربان نہ جاؤں اپنے آقا پر، آج کا پیر پہلے کھانا خود کھاتا ہے، بچا ہوا مریدوں کو کھلاتا ہے، میں اس پیر پر کیوں نہ قربان بان جاؤں جو سب مریدوں کو کھلا کر آخر میں خود تناول کرتا ہے۔ اے ساڈا پیر ہے، بولو نا اے ساڈا پیر ہے۔ اج دا پیر تے جتھوں ننگ جائے نا، بکری بھی گئی، مجھ بھی گئی، تے کئی واری جنہیں مجھ رکھی ہوندی وہ بھی نال گئی، تے بعد چوں آخدے نے بھی اے پیر جھوٹا پیر سی، جدوں تک پھڑیا نہ جاوے ادو تک سچا ہے، تو جدو پڑھیا جاوے تو جھوٹا پیر ہے۔ سبحان ہے، عجیب معاملات حضرات گرامی قدر سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ۔ اور ایک اور بات یاد آئی، صحیح ترمذی کی روایت ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ راوی ہیں، حضور علیہ السلام سفر پر ہیں، سفر کے دوران نا 1700 صحابہ آپ کے ساتھ ہیں۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ آ کر عرض کرتے ہیں آقا 1700 صحابہ ہیں لیکن کھانے اور پینے کا سامان ختم ہو چکے، کچھ بھی باقی نہیں بچا۔ حضور فرماتے ہیں ابو ہریرہ بتا نا تیرے پاس کیا ہے؟ آپ عرض کرتے ہیں آقا میرے تھیلے میں صرف چند کھجوریں موجود ہیں۔ آپ نے کہا وہ کھجوریں جو ہیں اس دسترخوان پر انڈیل دو۔ جب دسترخوان پر انڈیلی گئی تو صرف 21 کھجوریں حضرت ابو ہریرہ کے تھیلے سے نکلی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں جاؤ ابو ہریرہ 10-10 صحابہ کو بلاتے چلے جاؤ، دسترخوان پر کھجوریں لگ چکی ہیں، آپ کھلاتے چلے جاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ 10 صحابہ کو بلانے کے لیے گئے، وہ 10 صحابہ آئے کھجوریں کھا کر کے چلے گئے، دوسرے 10 آئے کھجوریں کھا کر کے چلے گئے، 1700 صحابہ نے کھانا تناول کر لیا۔ حضرت ابو ہریرہ نے جب دسترخوان پر دیکھا تو کھجوریں دسترخوان سے باہر گر رہی ہیں، کھجوریں امڑ امڑ کے باہر آ رہی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ کی باری آئی، آپ نے جا کر نا حضرت ابو ہریرہ نے یوں کھجوروں پر ہاتھ رکھا، عرض کرتے آقا اب یہ کھجوریں تو میری ہے نا؟ حضور فرماتے نہیں نہیں ابو ہریرہ، اپنی 21 نکال لے، گنتی کر کے اپنی 21 تلاش کر لے۔ 21 نکال کر کے عرض کرتے ہیں آقا اب یوں فرمائیے نا، ان 21 کھجور کے لیے دعا فرما دیجئے، اللہ اس 21 میں بھی برکتیں ڈال دے۔ حضور نے دعا کر دی ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں پھر اس 21 کھجوروں کو میں نے اپنے تھیلے میں ڈال لیا، میں تھیلے سے نکال کر کھاتا رہا، ایک دن نہیں کھائے، دو دن نہیں، پانچ دن نہیں، 10 دن نہیں، ایک مہینہ، ایک سال نہیں، بلکہ روایات میں آتا ہے 27 سال تک حضرت ابو ہریرہ اس تھیلے سے نکال کر کھجوریں کھاتے رہے۔ اور آپ فرماتے ہیں میں نے 200 من کھجوریں اس تھیلے سے نکال کر اللہ کے راستے میں صدقہ اور خیرات بھی کر دیئے، لیکن جب بھی تھیلے میں ہاتھ ڈالتا تھیلا کھجوروں سے بھرا نظر آتا۔
سبحان اللہ۔ اور آپ فرماتے ہیں پھر جی پھر سیدنا حضرت ابو بکر کا دور آیا چلا گیا، حضرت عمر کا دور آیا چلا گیا، حضرت عثمان غنی کا دور آیا۔ حضرت عثمان غنی کی شہادت والے دن جب آپ کو شہید کیا گیا نا تو مدینے میں بھاگ دوڑ مچ گئی، تو وہ میرا تھیلا نیچے گر گیا اور پھٹ گیا، کھجوریں نکل گئی۔ اس دن وہ مبارک کھجوروں سے میں محروم ہو گیا۔ سبحان اللہ، یہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات ہیں، آپ کی دعائیں ہیں۔ حضرات گرامی کی طرف کون کون سی بات کروں اور کون کون سی نہ کروں، صحیح البخاری کی روایت ہے، آپ علیہ السلام کے پاس ایک دعوت آئی ہے۔ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا کہ جائیے حضور کے پاس جائیے اور جا کر کے کہیے آج آپ کا کھانا ہماری طرف ہے، آج آپ کی دعوت ہماری طرف ہے۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، حضرت طلحہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ دعوت کی ہے اور گھر کے اندر صرف دو روٹیاں موجود ہیں، صرف دو روٹ، کل کائنات دو روٹیاں ہیں اور خود نہیں کھائی ہیں۔ معلوم پڑا حضور نے کتنے دنوں کے کھانا نہیں کھایا، کہا حضور کو بلا کر لے کر کے آئیے، حضور کی دعوت آج ہمارے گھر کے اندر ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ جب مجلس میں پہنچے، ادھر میری طرف دیکھیے گا، نگاہ آپ کی میری طرف ہونی چاہیے۔ حضرت انس ابھی مجلس میں پہنچے ہیں نا، مجمع لگا ہوا، حضور تشریف فرما ہے، حضور نے حضرت انس کو دیکھا اور حضرت انس کو دیکھ کر کے حضور علیہ السلام فرماتے ہیں ارسلہ کا ابو طلحہ، اے انس تجھے لگتے ابو طلحہ نے بھیجا ہے؟ وہ جو دو روٹیاں گھر میں پڑی ہیں اس کی دعوت دینے کے لیے آیا ہے؟ حضرت انس عرض کرتے ہیں آقا بالکل بالکل، ابو طلحہ نے آج آپ کی دعوت کی ہے اور دو روٹیاں صرف گھر کے اندر موجود ہے۔ حضرت سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ سامنے موجود ہیں، اے میرے نبی ہیں، اے میرا نبی اپنے یاروں کے بغیر کھاتا ہی نہیں ہے، اے آج کا پیر اور پیر ہے، اور میرے نبی کا انداز دیکھیے، میرے نبی کو سب سے پہلے اپنے محلے کی فکر ہے، سب سے پہلے اپنے یاروں کی فکر ہے۔ آپ نے اعلان فرما دیا، آپ فرماتے ہیں قومو ابی طلحہ، اور یارو اٹھو آج ہم سب کی دعوت ابو طلحہ کی طرف ہے۔ آپ سب چلتے چلتے حضرت ابو طلحہ کے گھر پہنچے، راوی کہتے 300 صحابہ جمع ہو گئے۔ سبحان اللہ، 300 صحابہ جمع ہو گئے، حضور علیہ السلام تشریف لے کر کے آئے۔ آپ نے نا ان دو روٹیوں کو اپنے ہاتھ مبارک سے یوں توڑ توڑ کر کے نا چوری بنائی، چوری بنا کر کے نا اب آپ نے کہا اب اس چوری میں سے نکال نکال کر مہمانوں کو کھلاتے چلے جاؤ۔ حضرت انس فرماتے ہیں، حضرت انس فرماتے ہیں، حضرت انس فرماتے ہیں، حضرت ابو طلحہ کو جب معلوم پڑا نا، حضرت ابو طلحہ کو معلوم پڑا کہ ہم نے تو دعوت کی تھی حضور کی اور حضور 300 صحابہ کو ساتھ لے کر آگئے، اپنی اہلیہ سے کہتے ہیں یا ام طلحہ ذرا بتانا اب کیا بنے گا، گھر میں تو صرف دو روٹیاں ہیں اور حضور نے اتنے مہمانوں کو دعوت دے دی ہے۔ تو وہ حضور کی صحابیہ، سبحان اللہ، وہ بھی اللہ والیاں، بڑی اللہ پر توکل رکھنے والیاں تھی۔ حضرت ابو طلحہ انصاری کی اہلیہ کہتی ہے اے ابو طلحہ تو پریشان کیوں ہوتا ہے، حضور جانے، مہمان جانے، حضور کا پروردگار جانے، اللہ و رسول عالم، اللہ جانے، اللہ کا رسول جانے، آپ کو فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے چوری بنائی اور ان کو تھما دی، کہا کھلاتے چلے جاؤ۔ 300 صحابہ کو وہ روٹیاں کھلا دی، چوریاں پیر بٹ کر کے انہوں نے کھا لی اور پیچھے مڑ کر کے دیکھا، نظر برتن پہ پڑی تو ویسے ہی بھرا ہوا نظر آیا۔ سبحان اللہ، حضور علیہ السلام کون کون سی بات کریں اور کون کون سی چھوڑیں۔ میرے میں نے کہا نا میں حضور کی ذات ہی معجزہ ہے، حضور علیہ السلام کی ذات معجزہ ہے۔ آپ جہاں جہاں سے گزرتے چلے گئے، سبحان اللہ، وہ آپ گئے تھے نا ہجرت کرتے ہوئے، حضرت ابو بکر ساتھ ہیں اور بھوک شدت کی لگی ہے، آپ فرماتے ہیں ابو بکر وہ مجھے ایک گھر نظر آ رہا ہے، جاؤں نہ جا کر کے پوچھ کر آؤ۔ جب پوچھے نا تو اماں باہر نکلتی ہیں، حضرت صدیق اکبر سلام لے کر کہنے لگے اماں مہمان ہیں،
भूख शिद्दत की है, जरा कुछ खाने पीने का इहतमाम तो करो। तो वो अम्मा मेरे नबी के चेहरे को तकते ही जा रही है, कहने लगी मैंने आज तक जब से पैदा हुई हूँ मैंने इतने सोने मेहमान देखे ही कोई नहीं है, मैं इन्हें सोने परोने वेखे ही कोई नहीं, लेकिन बदकिस्मती की बात यह है मेरे घर में जो कुछ होता मैं रख देती, आज मेरे घर में कुछ भी नहीं है, बकरियां मौजूद ही नहीं है खामिद चराने के लिए गया हुआ है। हुजूर फरमाते हैं वो जो बकरी पड़ी हुई है, वो जो बकरी है, कहा नहीं नहीं वो तो बड़ी बीमार है, वो तो बड़ी बीमार है, वो तो दूध देती कोई नहीं है, वो तो दूध देती कोई नहीं है। हुजूर फरमाते हैं जरा इजाजत तो दो ना, जरा इजाजत तो दो ना, दूध हम ले लेते हैं, इजाजत तो दीजिए ना। कहा मैंने कहा ना नहीं देती है दूध, कहा इजाजत दीजिए। इजाजत मिल गई, आप अलैहिस्सलाम ने बिस्मिल्लाह पढ़ करके उस बकरी के दूध को हाथ लगाया। मेरा तखय्युल कहता है कई मुद्दतों से मुंतजिर थी ये बकरी कि मेरे नबी आएंगे, मेरे नबी मेरे पास आएंगे और मैं कुर्बान जाऊं। उस बकरी की किस्मत पर भी उस बकरी को हुजूर ने हाथ लगाया, आपने कहा लाओ बर्तन लेकर के आओ, तो वो एक छोटी सी छन्नी लेकर आ गई। कहा कोई एक तार निकली आएगी, कोई एक तार जोर न निकली आएगी। वो बर्तन भर गया, जग लेकर आई भर गया, बर्तन सारे के सारे भर गए, आपने भी पिया, आपके यार अबू बकर ने भी पिया। और फिर रिवायात में आता है हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद भी कई सालों तक वो बकरी जिंदा रही और दूध देती रही। सुबह मेरे नबी के हाथ जिसको लग जाए, और मैं आखना हूं ना ये तो मौजज़े है ना हुजूर के, हुजूर के हाथ मुबारक के, और जिन यारों को हुजूर ने अपने सीने से लगाया है सहाबा किराम की जमात भी एक मौजज़ा है। सुभान अल्लाह, सहाबा किराम की अबू बकर भी एक मौजज़ा है, अबू बकर की सदाकत एक मौजज़ा है, हजरत फारूक आजम की अदालत एक मौजज़ा है, उस्मान गनी की हया मौजज़ा है, मौला अली की शुजात मौजज़ा है, हसनैन करीमैन का बचपन मौजज़ा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत गिरामी के दरा आइए, बात चलती चलती यहां तक पहुंची। हजरत सिर बुखारी की रिवायत है किताब निकाह में ना हुजूर अलैहिस्सलाम की शादी मुबारक का तज़किरा है। आप अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ सैयदा ज़ैनब रदी अल्लाह तआला से, जो निकाह हुआ ना तो हजरत उम्मे सुलैम रदी अल्लाह तआला ने हलवा बनाकर ना एक प्लेट के अंदर हुजूर की खिदमत में पेश किया। आपको हलवा पसंद था, आपको हलवा पेश किया गया। आप अलैहिस्सलाम के पास हजरत अनस हलवा लेकर आए, हलवे की एक प्लेट लेकर के आए। हुजूर अलैहिस्सलाम खुद खाते नहीं है, आपको अपने यारों का बड़ा फिक्र है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने हजरत अनस से कहा उदोली फुनानन फुलानन फुलाना, अनस जाओ उसको भी बुलाओ, उसको भी बुलाओ, उसको भी बुलाओ, वो मेरे उस यार को भी बुला लो, उस यार को भी बुला लो। नाम जिक्र किए, हजरत अनस बुलाने के लिए आपके मजलिस से उठे ना तो हुजूर ने फिर आपको बुला लिया। कहा यार अनस ऐसा करो ना, ये जो नाम मैंने आपके सामने रखे हैं सिर्फ इन नामों के लोगों को ना बुलाओ, बल्कि वदुली मल्लक और अनस जाना मेरा यार, जा बाजार से गुजरता चला जा, जो जो बंदा तुझे मिलता चला जाए उसको खाने की दावत देता चला जा। सिर्फ इन लोगों को नहीं, जरा भी मिले आखी हुजूर वाल टोडी दावत है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत अनस के और जाकर के जो मिलता, कहा हुजूर की तरफ दावत है, हुजूर की तरफ दावत है, हुजूर खाने पर इंतजार फरमा रहे। 300 सहाबा को इकट्ठा कर लिया और प्लेट सिर्फ एक ही है। आप अलैहिस्सलाम का मौजजा, 300 सहाबा हलवा खा करके चल दिए। सही बुखारी की रिवायत है, कोई किस्से और कहानियां आपको नहीं सुना रहा, बड़ा
معتبر ممبر ہے اور اپنی بات کی دلیل کا میں ضامن ہوں۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سارے یاروں کو حلوہ کھلا دیا۔ اب حضور فرماتے ہو انس یار بات سننا، یہ جو پلیٹ تو لے کر آیا تھا اما سے، جا یہ پلیٹ جو ہمیں حلوے کی تحفہ تن بھیجی گئی تھی، جا یہی پلیٹ واپس ہماری طرف سے اپنی اما کو تحفہ پیش کر دے۔ یہ پلیٹ لے کر کے چلا جا اور کہا اما اب یہ تحفہ حضور کی طرف سے ہے۔ حضرات گرامی قدر، سیدنا حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی احد کے میدان میں نا لڑتے لڑتے آپ پر تیر لگا اور آپ کی آنکھ مبارک باہر نکل آئی، ڈیلا باہر نکل گیا۔ آپ بڑے پریشان ہیں اور آ کر نا ڈیلا ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے اور حضور سے عرض کرتے آقا یہ دیکھیے نا، کوئی اہتمام فرمائیے نا، کوئی دیکھیے نا یہ باہر نکل آیا ہے۔ حضور فرماتے ہیں یار ایسا کرنا، صبر کر لے، تیرے لیے جنت ہے، صبر کرنے پر جنت ہے۔ عرض کرتے آقا اگر آپ کا حکم ہے تو میں حاضر ہوں، لیکن اگر آپ مجھ پر چھوڑیں تو میں اپنی بیوی سے بڑا پیار کرتا ہوں، تو آنکھ نکل گئی تو کہیں ایسا نہ ہو وہ مجھے دیکھ کے دوری بھاگ جائے، تو آپ دعا فرما دیجئے۔ آپ نے ڈیلا پکڑا، اس کی آنکھ میں رکھا، حضور نے دعا فرمائی، اپنا لب مبارک لگایا اور حضور دعا کرتے ہوئے عرض کرتے ہیں اللہم آتی ہی جمالا، اے اللہ اس آنکھ کو اپنی جگہ پر جوڑ بھی دے اور اس کو آگے سے زیادہ خوبصورت بھی بنا دے۔ سبحان اللہ، آپ فرماتے ہیں میری آنکھ پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت ہو گئی۔ حضرات گرامی قدر، آئیے مسند احمد کی روایت ہے، طبرانی کی روایت ہے، اب ذرا اپنے ذہنوں کو ذرا سنبھال کر کے بیٹھیے، عجیب بات کرنے لگا ہوں۔ اور میں نے آپ کو کہا تھا معجزہ کہتے عجیب بات کو ہے، معجزہ کہتے اس کو ہے جو عقل کو عاجز کر دے، جو عقل میں نہ آئے اسے معجزہ کہا جاتا ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی روایت کرتے ہیں، ایک یہودی بکریاں چرا رہا تھا، اس نے دیکھا ایک بھیڑیا آیا، اس نے ایک بکری اپنے منہ میں لی اور لے کر کے بھاگ گیا۔ یہودی کے ہاتھ کے اندر ڈنڈا موجود تھا، اس نے ڈنڈا اس بھیڑیے پر مارا اور اس سے بکری اس کے منہ سے چھین لیتا ہے۔ اب وہ بھیڑیا نا، اب بھیڑیا یہودی کو دیکھ کر کے مخاطب ہو کر کے عربی زبان میں بول کر کے کہتا ہے، عربی زبان میں بول کر کے کہتا ہے الا تتق اللہ تنزع منی رزقا، اور یہودی تجھے اللہ کا خوف نہیں آتا، اللہ نے مجھے رزق دیا تھا اور تو نے میرے منہ سے چھین لیا، تجھے اللہ کا خوف نہیں آتا۔ یہودی حیران پریشان ششدر، یا عجبا زبن یکلمنی کلام الانسی، اور دیکھو دیکھو عجیب بات ہے، بھیڑیا کلام کر رہا ہے، بھیڑیا عربی بول رہا ہے، بھیڑیا انسانوں کی طرح گفتگو کر رہا ہے۔ بھیڑیا پھر بولا اور بول کر کے کہتا ہوں یہودی یہ عجیب بات نہیں ہے کہ بھیڑیا انسانوں کی طرح کلام کر رہے، اگر اللہ بلوانے پر آئے تو جانور بھی بول پڑا کرتے ہیں، عجیب بات یہ ہے۔ الا اخبرک بعجب من ذلک محمد بیسریبا، عجیب بات یہ ہے وہ کائنات کا دلہا پیغمبر یسرب میں آ چکے ہیں، انہوں نے نبوت کا اعلان کر دیا ہے اور ابھی تک تو یہودی کا یہودی ہے، ابھی تک تو نے حضور کا کلمہ نہیں پڑا، اس نے بکریاں چھوڑی بھاگتا ہوا حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، آقا کلمہ پڑھائیے آپ کا غلام بننا چاہتا ہوں۔ حضور پوچھتے ہیں بتا تو صحیح وجہ کیا بنی ہے، عرض کرتے آقا آپ تو اتنے بڑے نبی ہیں، آپ کو تو جنگل کے درندے بھی اپنا نبی مانتے ہیں، میں اپنا نبی کیوں نہ مانوں؟ تواڈی سبحان اللہ نا، اے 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 تسی تول دے نہیں گل نو، اچھی آکھو سبحان اللہ، اوئے شیراں تے بول دیو حضور دی حدیث تے حضور دا معجزہ سن کے نہیں بول دیو، اچھی آکھو پھر سبحان اللہ، ایک باری پھر آکھو سبحان اللہ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام، مجمع الزوائد کی روایت ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نا جنگل سے گزر رہے ہیں، اور نہیں حضور اسلام جنگل سے گزر رہے ہیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا آپ کو حاجت ہوئی، تو آپ نے نا ایک درخت کی ٹہنی کو پکڑا، فآخذ بغصن من اغصانها، پکڑا اور اس کو حکم دیا انقاذ علی بسم اللہ، چل بھی درخت میرے پیچھے پیچھے آ، توردہ آ میرے پیچھے پیچھے، وہ پکڑا
اور حضور کے پاس آ گیا، دوسرا دخل پکڑا وہ بھی حضور کے پاس آ گیا، اور جب پاس آ گیا نا تو الگ الگ تھے، تو حضور نے پھر حکم فرمایا آپس میں مل جاؤ، وہ آپس میں مل گئے، حضور نے اپنی حاجت کو مکمل فرمایا اور پھر حکم فرمایا جاؤ اب جہاں سے آئے ہو واپس اپنی جگہ پر وہیں پر جا کے لٹک جاؤ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ او آؤ یارو ایک اور عجیب بات آپ کو بتاتا ہوں، مجمع الزوایت کی روایت ہے، نبی علیہ السلام سفر فرما رہے ہیں، سفر کرتے ہوئے حضور علیہ السلام نے ایک جگہ پر آرام فرمایا، صحابہ کرام آپ کا پہرا دے رہے ہیں، باڈی گارڈ موجود ہیں، حضور آرام فرما ہے، حضور نیند کر رہے ہیں، صحابہ کرام نے دیکھا ایک درخت ہلنے لگ گیا، آپ نے غور سے دیکھا تو وہ اپنی ٹہنیاں اپنی جڑیں زمین سے اکھاڑنے لگ گیا، اب زمین سے اکھاڑتا ہلتا چلتا جہاں پر حضور علیہ السلام آرام فرما تھے وہاں پر آ کر کے اپنے سر کو جھکا کر کے یوں حضور علیہ السلام کے جسم اطہر پر چھاؤں کر دیتا ہے، تھوڑی دیر چھاؤں رکھتا ہے، پھر اٹھتا ہے اور واپس جگہ پر اپنی جگہ پر وہیں پر جا کر کے لگ جاتا ہے۔ صحابہ حیران، صحابہ پریشان، صحابہ ششدر رہ کے حضور علیہ السلام بیدار ہوئے، صحابہ عرض کرتے آقا یہ جو درخت کھڑا ہے نا، یہ جو ابھی بت بن کر کے کھڑا ہے، یہی درخت جو سامنے موجود ہے یہ ابھی چل کر کے آپ کے پاس آیا تھا، یہ آپ کے پاس کچھ دیر ٹھہرا رہا پھر واپس لوٹ کر کے چلا گیا۔ حضور فرماتے ہیں یارو پریشان کیوں ہوتے ہو، استعذن ربہ ان یسلم علی، جب میں یہاں پر آ کر کے آرام فرما ہوا اس درخت نے اپنے رب کے سامنے آرزو کرنا شروع کر دی، اے اللہ آج بڑا موقع میرے نصیبے سے آئے، کائنات دا دلہا پیغمبر حضور علیہ السلام میرے سامنے موجود ہے، اے اللہ آج اپنی قدرت کا نظارہ دکھا دے، آج مجھے اجازت دے دے، معلوم ہے کہ درخت چلا نہیں کرتے ہیں لیکن آج میرا دل چاہتا ہے میں حضور کی خدمت میں چل کر کے جاؤں، سلیما علیہ جا کر کے حضور کو سلام کروں۔ حضور فرماتے ہیں اللہ نے اسے اجازت دے دی، یہ میری زیارت کرنے آیا تھا، مجھے سلام کرنے آیا تھا۔ سبحان سبحان اللہ۔ درخت بھی میرے نبی کی عظمت کو جانتے ہیں، نہیں جانتا تو آج کا مسلمان نہیں جانتا ہے۔ حضرات گرامی قدر میرے پاک پیغمبر علیہ السلام کے پاس آیا نا لے کر کے ایک یہودی، حضور علیہ السلام کے پاس آیا، اس نے گو بکری ہوئی گو، اور وہ آ کر کے کہتے ہیں آپ اللہ کے نبی ہیں، اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہیں تو یہ اگر آپ یہ گو آپ کی اگر گواہی دینا تو پھر میں آپ کو مانتا ہوں کہ آپ اللہ کے نبی ہیں۔ حضور علیہ السلام گو سے مخاطب ہوئے، مکالمہ سنیے گا، حضور فرماتے ہیں یا سب او گو، یا سب آپ نے اسے بلایا او گو، تو وہ پکارنے لگی لبیک وسعدیک یا رسول اللہ، میں حاضر یا رسول اللہ، میں حاضر لبیک وسعدیک یا رسول اللہ، میں حاضر میں حاضر، میں قسمتوں والی کہ مجھ سے آپ نے کلام کیا، میں حاضر لبیک لبیک وسعدیک یا رسول اللہ۔ حضور فرماتے ہیں یا سب من تعبد، بتا کس کی عبادت کرتی ہو، وہ سب بولنے لگی اپنے رب کا تعارف کروانے لگی، کہتی ہے الذی فی السماء عرشہ وفی الارض سلطانہ وفی البحر سبیلہ وفی الجنۃ رحمتہ وفی النار عقابہ، وہ ذات اس کی عبادت کرتی ہوں جو ذات کے اعتبار سے عرش پر مستوی ہے، جس کی پوری کائنات میں بادشاہت چلتی ہے، جو سمندروں میں راستے بنانے پر قادر ہے، جس نے جنت کو رحمت اور جہنم کو سزا کے لیے بنایا ہے۔ اور آپ علیہ السلام نے اگلا سوال کیا، اگر یہ سوال کا جواب گو کی زبان سن کر کے لطف آئے تو محبت کے ساتھ بولیے گا، آپ نے دوسرا سوال کیا، آپ پوچھتے ہیں یا سب من آنا، اور سب بتا تو صحیح میں کون ہوں، وہ سب بولنے لگی انت رسول رب العالمین، آپ تمام جہانوں کے رسول ہیں،
تمام جہانوں کے رسول ہیں، رب العالمین، کائنات کے پروردگار، ربوبیت جیسے تمام جہانوں کے لیے ویسے آپ کی رحمت، وخاتم النبیین، اور آپ خاتم النبیین ہیں، آپ کے سر مبارک پر ختم نبوت کا اللہ نے تاج سجایا ہے، اور منو آخم دیو پتو کی کے باسیو، آج کے مرزا قادیانی گندے لائن سے وہ گرو وہ گو ہزار گنا زیادہ بہتر ہے جو میرے نبی کی ختم نبوت کا اعلان کر رہی ہے، آپ خاتم النبیین ہیں۔ اور آگے اس نے نا ونڈ کر چھڑیے، آگے ہم نے اعلان بھی کر چھڑیے، آگے تبصرہ بھی کر چھڑیے، آپ دیئے قد افلح من صدقہ کا وقد خواب من قذبہ کا، آقا آپ تو سچے نبی ہیں لیکن جو آپ کو مانے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، جو آپ کو جھٹلائے گا وہ ناکام ہو جائے گا۔ یہودی ہاتھ باندھ کر کے عرض کرتے ہیں، آقا کلمہ پڑھائیے، آپ کا غلام بننا چاہتا ہوں۔ سبحان اللہ، یہ سبل الہدا والارشاد فی سیرت خیر العباد ایک کتاب ہے عربی کے اندر، جس کی 14 جلدیں ہیں، اس کی جلد نمبر 9 سے آپ کے سامنے میں پڑھ رہا ہوں۔ اور آئیے حضرات گرامی قدر انداز دیکھیے، حضور علیہ السلام گزر رہے ہیں تو آپ کو نا آواز آئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے پھر دیکھا کوئی بندہ نظر نہیں آیا، پھر آواز آئی، آپ نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو ایک ہرن وہاں پر باندھی ہوئی تھی، کسی صحابی نے پکڑ کر اس ہرن کو، اس ہرنی کو باندھا ہوا تھا، اور وہ عرض کرتی ہیں آقا حضور کو دیکھا تو موقع غنیمت جانا، حضور کے سامنے عرض کرتی ہے آقا یا رسول اللہ میری بات سنتے چلے جائیے، حضور علیہ السلام ٹھہر گئے، وہ عرض کرتی آقا آپ کے یار نے 4 دن ہو گئے مجھے پکڑ کر کے یہاں پر باندھا ہوا ہے، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، آپ مجھے اجازت لے کر کے دے دیجئے نا، میرے بچے بھوکے اور پیاسے مر رہے ہیں، مجھے اجازت دیجئے، میں اپنے بچوں کو دودھ پلا کے ابھی واپس آ جاتی ہوں۔ حضور علیہ السلام کہتے ہیں یار اسے آزاد کر دے، یہ دودھ پلا کر کے واپس آ جائے گی۔ صحابی عرض کرتے آقا بھلا کبھی ایسا بھی ہوا ہے جانور پکڑا ہوا بھی کبھی واپس آئے، کبھی جانور مرنے کے لیے بھی واپس آئے، اسے معلوم ہے ابھی میں اس کو ذبح کر دوں گا، ابھی جب یہ جائے گی بھلا کیسے واپس آئے گی؟ حضور فرماتے ہیں میں یہیں پر موجود ہوں، میں کھڑا ہوں، جب تک نہیں آتی ہے میں یہاں پر کھڑا ہوں۔ وہ ہرن چلتی ہوئی گئی، بڑی تیزی کے ساتھ بھاگتی ہوئی گئی، جا کر کے اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہے۔ میں تخیلاتی انداز میں یوں کہا کرتا ہوں، وہ ہرن کہتی ہوگی بچوں آج دودھ جلدی پی لو، میں نبیوں کے امام سے وعدہ کر کے آئی ہوں، میں نبیوں کے پیر سے وعدہ کر کے آئی ہوں، میں نے واپس لوٹنا ہے، دودھ جلدی پی لو، مجھے فارغ کر دو۔ وہاں سے لوٹتی ہوئی واپس آئی، آ کر کے پھر عرض کرتی آقا میں حاضر، آقا میں نے آپ سے وعدہ کیا، آقا میں حاضر ہوں۔ صحابی دیکھ کر کے حیران ششدر اور پریشان ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا اچھا یار اب ایسا کرنا اس کی قیمت مجھ سے لے لے، یہ ہرن مجھ کو دے دے۔ عرض کرتے آقا آپ یوں ہی لے لیجئے، آپ یوں ہی لے لیجئے، آپ بھی کھائیے میں بھی کھاتا ہوں، یوں ہی کھا لیتے ہیں۔ حضور نے جب اس نے حضور کو وہ تحفہ دے دی، آپ نے اس ہرن کو آزاد کر دیا، کہا تو نے مجھ سے وعدہ پورا کیے، جا میں تجھے آزاد کرتا ہوں، جا میں تجھے آزاد کرتا ہوں۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں سارا منظر، وہ بیان کرتے ہیں جب اس ہرن کو آزاد کر دیا نا تو وہ اب ہرن بڑی خوشی کے عالم میں بھاگتی ہوئی جا رہی ہے، اور اپنے 2 قدم یوں زمین پر لگاتی ہے، جمپ لگاتی ہے، پھر واپس آتی ہے، پھر جمپ لگاتی ہے، اور اپنی زبان سے کہتی ہوئی جا رہی ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، اے میرا نبی ہے، اے میرا پیر ہے، اے میرا مرشد ہے، جنہوں ساری کائنات نے منی ہے، جنہوں جنات نے منی ہے، میں تے ایسی واسطے آخنا ہونا میرا نبی اپ
اپنوں کا بھی نبی میرا نبی، بیگانوں کا بھی نبی میرا نبی، دوستوں کا بھی نبی میرا نبی، دشمنوں کا نبی میرا نبی، جنات کا نبی میرا نبی، فرشیوں کا نبی میرا نبی، فلکیوں کا نبی میرا نبی، ساری کائنات کا نبی، کائنات کے پروردگار کا نبی۔ اللہ نے اپنا تعارف کروایا تو کہا الحمدللہ رب العالمین، اور جب حضور کا تعارف کروایا تو کہا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین۔ اندہ مانا علماء نے لکھی ہے کہ کائنات کا شہنشاہ آخد ہے کہ جس دا میں رب بنا اس دا تو نبی ہے سونے آس۔ سبحان اللہ، سبحان مانا سنو آپ تسی مانا دا مل پایا۔ سبحان اللہ، میں کل ہی آخریا سا کہ ایویں شویں نہیں کہ گلاں اس تو ہی سر تو ننگ جان، گل سن دے نے سبحان اللہ۔ میں آپ کے لیے سارے راستے دعا کر، اگر ہم تیاری کر کے آتے ہیں تسی سنن دا حق ادا کر دے۔ سبحان اللہ، اور علامہ حبیب الرحمن یزدانی شہید رحمہ اللہ تعالی اس دا ترجمہ ایویں کیتے کہ جتھے تا خدا دی خدائی ہے اوتھے اوتھے مصطفیٰ دی مصطفیٰ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بات مکمل ہو گئی، آخری بات کرتا ہوں۔ حضور علیہ السلام خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، آپ نے نا یوں اس تمہیں حنانہ، یوں ایک کھجور کا سوکھا ہوا تنا ہے، آپ اس کے ساتھ یوں ٹیک لگا کر خطبہ ارشاد فرماتے ہیں۔ ایک صحابیہ نے آپ کے لیے ممبر تیار فرمایا اور ممبر لا کر کے رکھ دیا۔ آپ نے نا ممبر جس خطبے میں آیا نا تو آپ نے اس تمہیں حنانہ، اس کا نام ہے اس تمہیں حنانہ، اس کو یوں چھوڑ دیا اور خطبہ شروع کر دیا۔ جب خطبہ شروع ہوا تو خطبے کے دوران رونے کی آواز بلند ہوئی، جیسے ایک بچہ اپنی ماں کی جدائی میں روتا ہے۔ سبحان اللہ، ایسے رونے کی آواز بلند ہوئی، ایسے رونے کی آواز بلند ہوئی۔ حضور علیہ السلام ادھر ادھر دیکھا، کوئی نظر نہیں آیا۔ آپ علیہ السلام تو کو معلوم پڑ گیا، آپ علیہ السلام نے خطبہ چھوڑ دیا۔ میں یہیں پر رک گیا اور میں نے تخیل میں اس تمہیں حنانہ سے سوال کیا اور میں نے پوچھا اس تمہیں حنانہ بتا تو صحیح تم کیوں رویا ہے، تم کیوں رویا ہے؟ وہ جواب دیتا ہے میں خجور کا حصہ تھا، میرے اوپر خزا آئی، میں نہیں رویا، مجھے کاٹ دیا گیا اور میں نہیں رویا، میرے اوپر طوفان آئے میں نہیں رویا، مجھے دھکے مارے گئے میں نہیں رویا۔ پھر ایک دن میری قسمت جاگی، میرے نبی کے یار مجھے لے کر کے یہاں پر آ کر کے انہوں نے گاڑ دیا۔ اب حضور میرے سر کے اوپر، حضور میرے اوپر ہاتھ مبارک رکھ کر کے خطبہ ارشاد فرماتے، آپ علیہ السلام کا پسینہ مبارک یوں آتا آتا اور میں آپ کا پسینہ چوستا۔ اب میں سوکھا ہوا تنا نہیں رہا، اب میں سیراب ہو چکا تھا، اب میں شداب ہو چکا تھا، اور مجھے میرے نبی کی نسبت مل گئی، میرے نبی کا ہاتھ مبارک میرے اوپر آ گیا۔ لیکن اب مجھ سے حضور کی جدائی برداشت نہ ہوئی، اب مجھ سے حضور کی جدائی برداشت نہ ہو سکی۔ میرے نبی نے خطبہ چھوڑ دیا، حضور میں ممبر سے نیچے اترے، آپ نے اس تمہیں حنانہ کو پکڑ کر یوں سینے کے ساتھ لگایا تو صحابہ بیان کرتے ہیں جیسے بچے کو چپ کروایا جائے تو بچہ خاموش ہو جاتا ہے، وہ اس تمہیں حنانہ خاموش ہو گیا۔ اب حضور فرماتے ہیں یارو اس کو پکڑو اور اس کو دفن کر دو۔ صحابہ عرض کرتے ہیں آقا اس کو کہاں پر دور کہیں جا کر دفن کر دیں؟ آپ فرماتے ہیں نہیں نہیں، یہ اس تمہیں حنانہ میری جدائی میں رویا ہے، اس کو میرے قدموں میں جنت کے اندر دفن کیا جائے۔ اس تمہیں حنانہ وہاں پر دفن ہے جس کو کہتے ہیں ماں بین بیتی ومنبری روضہ من ریاض الجنہ۔ اے میرے نبی سے وفا کر کے تو دیکھئے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ ساری کائنات حضور علیہ السلام کو پہچانتی ہے۔ حضرات گرامی قدر، ہمیں اس موضوع کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری محبت حضور علیہ السلام، صحابہ کرام نے یہ معجزات دیکھے تو آپ حضور پر قربان ہو گئے، ہم بھی حضور علیہ السلام کی عزت عصمت پر قربان ہے۔ یہ تمام معجزات آپ کو بیان اس وجہ سے، آج کا یہ موضوع اس وجہ سے رکھا گیا ہے کیونکہ تانوں آئندہ خطبہ سنانا ہے،
آئندہ خطبہ سناون واسطے اے بنیاد بنائی گئی ہے، اور آئندہ خطبہ انشاءاللہ معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج، آپ کی بلندی، اور انشاءاللہ میں نے جب اس کو ریسرچ کیا ہے تو وہ 2-3 گھنٹوں کا وہ سارا کا سارا یہ واقعہ بنتا ہے، اور آپ کو تفصیل کے صرف اہم واقعہ نہیں بھی چھتے آسمان نہ تے پہنچنا جی، ایک ایک بات انشاءاللہ اگر آپ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ وقت پر تشریف لے کر آئیں گے، اور آپ ساتھ اپنے بھائیوں کو مہمانوں کو ساتھ تشریف لے کر کے آپ آئیں گے، تو انشاءاللہ تمام کا تمام واقعہ انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیان ہوگی۔ کائنات کا پروردگار آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو، وآخر دعوانا الحمدللہ۔